अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है। जनाब, खबरें इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि कल से एक वीडियो बहुत वायरल है और इसने काफी तूफान उठाया हुआ है, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि दुनिया भर में। क्योंकि मैं बात कर रही हूं जो यूक्रेन के सदर हैं ज़ेलेंस्की, जिनकी अभी डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात हुई है। और ये मुलाकात क्या थी? एक तूफान था जो कि सोशल मीडिया पर उठा हुआ है। और इसमें बुनियादी वजह जिस अंदाज से डोनाल्ड ट्रंप पेश आए हैं यूक्रेन के सदर के साथ, वो काफ़ी तज़हीक आमेज़ भी था और काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हैं कि इस तरह से था जैसे कोई आपके सामने नौकर ही बैठा हो। लेकिन इस सारी सूरत हाल के बाद पाकिस्तान को इससे कैसे रिलेट किया जा रहा है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। इसके साथ साथ जी आपको बताएंगे कि एक नया गोल जो है वो अचीव कर लिया है इस हुकूमत ने, और माशाल्लाह जो इसकी जमहूरी रिवायात हैं किस तरह से पनप रही हैं, ये आपको भी बताते हैं। और इसके साथ ये भी बात करेंगे कि आज एक हैरत अंगेज फैसला आया जिसने ये सोचने पे मजबूर कर दिया कि देखिए हमारी अदालतें किस तरह से आज काम कर रही हैं कि जो रेंजर्स एहलकार शहीद हुए थे 26 नवंबर को, उन रेंजर्स एहलकारों के मुबैना जो कातिल थे या जो मुलजिम थे जिनकी गाड़ी की नीचे आकर ये रेंजर्स एहलकार शहीद हुए थे, इस मुलजिम को जमानत मिल गई है। इसके ऊपर तफसीली बात करेंगे और फिर एक बहरान जो सर उठाने को है इसके बारे में भी गुफ्तगू होगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात का आगाज करते हैं जी। क्या हुआ व्हाइट हाउस में और डोनाल्ड ट्रंप ने क्या किया यूक्रेन के सदर के साथ। तो आपने देख ली होगी वीडियो, काफ़ी घंटों से चल रही है और उसके ऊपर बात भी हो रही है, तो इसलिए मैं उस पर तो ज़्यादा एक्सप्लेन करने में वक्त नहीं लगा रही कि क्या हुआ वो आपको भी मालूम है। जिस तरह से वो सदर साहब आए यूक्रेन के, उन्होंने एक इनफॉर्मल सा कंपैरेटिवली ड्रेस भी पहना हुआ था जिसके ऊपर सदर ट्रंप ने आकर उनको थोड़ा सा रिमाइंड भी करवाया, थोड़ा यानी रियलाइज करवाया कि भाई कपड़े आपने कैसे जो है वो पहने हुए हैं। और उसके बाद फिर वो अंदर जाके मीडिया के सामने जिस तरह से मुख्तलिफ मामलात के ऊपर ऐसा लग रहा था कि बाकायदा कोई क्लास ली जा रही है। जो नायब सदर हैं अमेरिका के वो भी मौजूद थे इस मौके पे, मीडिया भी मौजूद था, और डोनाल्ड ट्रंप और अमेरिका के जो नायब सदर हैं दोनों की तरफ से जिस तरह से सवालात उठाए गए, जैसे एक तरह से उनकी क्लास ली जा रही थी, वो बहुत ही हैरत अंगेज था। उसकी वजह ये थी कि आमतौर पर सफारती मामलात में इस तरह से पेश नहीं आया जाता। अगर ये तमाम तलखी हो भी रही हो तो ये बंद दरवाजों के पीछे कहीं होती है। इसको आप यूं सरेआम नहीं किसी के साथ इस तरह का बिहेव कर रहे होते। तो ये सफारती ताल्लुकात के बिल्कुल मुनाफी भी है और बिल्कुल एक गैर रिवायती बात है। रिवायतन हम ऐसा नहीं देखते, लेकिन चूंकि डोनाल्ड ट्रंप की शख्सियत खुद ही एक गैर रिवायती किस्म की शख्सियत है, वो कोई रिवायती सियासतदान तो है नहीं, तो उनसे आप कुछ भी एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं और वो कभी भी कुछ भी कर सकते हैं डिफरेंट, जो कि पहले नहीं होता रहा। तो ये जो सूरत हाल है ये भी कुछ इसी किस्म की गमाज है। पहले आपने देखा कि जो बाइडन थे उनकी तरफ से टोटली एक डिफरेंट पॉलिसी थी यूक्रेन और रूस की जंग के हवाले से, और जब रशिया ने यूक्रेन को अटैक किया तो जो बाइडन इंतज़ामिया मुकम्मल तौर पर यूक्रेन के पीछे खड़ी हुई, उनको पूरी हल्लाशेरी दी कि जनाब आप बाकायदा जंग लड़ें, कोई मसला नहीं, हम आपके पीछे हैं। और फिर बाकी जो यूरोपियन कंट्रीज थी वो भी यूक्रेन के ही साथ थी। और उसके बाद अब 3-4 साल की जंग के बाद भी उससे कुछ निकला नहीं, बज़ाहिर यूक्रेन को बहुत नुकसान पहुंचा है। जिसके बाद अब जब डोनाल्ड ट्रंप साहब आए हैं अपनी इक़्तिदार में, तो उसके बाद उनके चूंकि जो रूसी सदर हैं उनके साथ थोड़े बेहतर ताल्लुकात हैं और वो समझते हैं कि वैसे भी दुनिया में जंगों का खात्मा होना चाहिए, जंग किसी मसले का हल नहीं हुआ करता। तो वो ये चाहते हैं कि बेसिकली ये जंग रुक जाए, ना सिर्फ ये कि कोई जंग बंदी मुआहदे पर अमल दरामद हो जाए, बल्कि वो ये भी समझते हैं कि यूक्रेन को सपोर्ट करने में जो अमेरिका ने इमदाद दी है, जो पैसा खर्च किया है और जो अपनी टैक्स पेयर की मनी उनको दी है, ये सब भी दुरुस्त नहीं था। और इसके बदले में यूक्रेन को चाहिए कि या तो वो पैसे वापस करे और या फिर उसकी अंडरस्टैंडिंग के साथ कुछ ऐसी डील हो जाए जिससे अमेरिका का जो नुकसान है वो पूरा हो सके। और इस सिलसिले में मैं ये बिल्कुल आपको आम फहम अल्फाज में समझा रही हूँ कि ये इशू है क्या। अब जो यूक्रेन है वहां पर जो मादनियात हैं उस पे नजर है अमेरिका की, और ट्रंप ये चाहते हैं कि जो उनका एक तरह से कंट्रोल है मादनियात का वो अमेरिका के हाथ में आ जाए। ये उसके एवज ये कंट्रोल हासिल करना चाहते हैं, जो इमदाद उन्होंने यूक्रेन को जंग लड़ने के लिए दी है, जिस तरह से उसको सपोर्ट किया है।
اب یہ جو ساری بات ہے جس میں اب ڈونلڈ ٹرمپ اس معاملے کے اوپر کچھ پیش رفت کرنا چاہتے تھے، یہ اب ظاہر ہے اسی وزٹ میں معاملات آگے بڑھنے تھے، طے ہونے تھے، لیکن جو یوکرین کے صدر زیلنسکی یہاں پر آئے اور جس طرح سے ان کے ساتھ رویہ رکھا گیا، اور وہ شاید اس معاملے کو ڈیفینڈ کرنا چاہ رہے تھے کہ جناب ہم نے جو جنگ لڑی ہے وہ ہم نے بالکل صحیح لڑی ہے، اور امریکہ ہمارے ساتھ اگر کھڑا رہا ہے تو یہ امریکہ کی چوائس تھی، اور جو روس نے ہمارے ساتھ کیا ہے انہوں نے زیادتی کی ہے۔ اب وہ اپنی بات ایکسپلین کرنا چاہ رہے تھے، لیکن جو امریکن پریزیڈنٹ تھے اور وائس پریزیڈنٹ تھے انہوں نے پورے طریقے سے ان کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ جس کو کہتے ہیں نا یرغمال بنا لیتے ہیں، کچھ اس طرح کی صورتحال لگ رہی تھی، ان کو پراپرلی بات کرنے کا بھی موقع نہیں مل رہا تھا، اور اس کے باوجود بھی وہ جوان ویسے ڈٹا رہا، اس نے کچھ نہ کچھ کہنے کی ضرورت ضرور محسوس کی، لیکن کوشش ضرور کی، لیکن ان دی اینڈ پھر اس بات کو انہوں نے کہا کہ آپ کے پاس تو کہنے کے لیے کچھ بچا ہی نہیں ہے، آپ کے پاس تو کوئی کارڈز ہی نہیں ہیں، آپ جنگ ہار چکے ہیں، آپ کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے، اور جو ہارا ہوا بندہ ہوتا ہے وہ کیا بات کرے گا۔ تو یہ ساری باتیں انہوں نے جس انداز سے کی یہ کافی انسلٹنگ تھا، اور سفارتی زبان میں یا سفارتی تاریخ میں اس طرح کی چیزیں آپ کو نظر نہیں آتی عام طور پر۔ خیر اس کے بعد یہ بھی خبر آئی کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ان کو وائٹ ہاؤس سے نکال ہی دیا، اور یہ بھی کہ جو آگے کوئی فردر انڈرسٹینڈنگ ہونی تھی وہ نہیں ہو سکی، کیونکہ وہ معاملہ سارا تلخی میں چلا گیا۔ اب اس سارے معاملے کو ہم کئی زاویوں سے دیکھ سکتے ہیں۔ پہلی چیز تو اس میں آپ یہ دیکھیے کہ جو سب سے امپورٹنٹ بات ہوتی ہے وہ کیا ہے کہ کسی بھی ملک کے سربراہ کی ملک کی خود مختاری سب سے زیادہ امپورٹنٹ بات ہوتی ہے۔ اگر یوکرین بجائے اس کے کہ امریکہ کی ہلہ شیری کے اپنے طور پر کوئی فیصلہ کرتا کہ جنگ لڑنی ہے تو اپنے بلبوتے پر لڑنی ہے، نہیں لڑنی ہے تو اپنا فیصلہ خود کرتا، بجائے اس کے کہ امریکہ کے کسی آشرواد کے ساتھ کسی جنگ میں کود پڑتا، تو آج یہ صورتحال نہ ہوتی۔ تو پہلے تو یہ چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ جب آپ کسی کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں تو پھر آپ کو اس کی ڈانٹ بھی سننی پڑتی ہے، پھر آپ کو اس کی بات بھی سننی پڑتی ہے، پھر اس سے انسلٹ بھی کروانی پڑ سکتی ہے، تو یہ والی صورتحال جو ہے وہ آپ کو فیس کرنی پڑ سکتی ہے۔ دوسرا جو اس کا ایک ایلیمنٹ ہے وہ یہ نظر آتی ہے بات کہ عام طور پر ایک تاثر تھا امریکہ کے حوالے سے بھی اور جنرلی اور لوگوں اور ممالک کے حوالے سے بھی کہ جناب جو سیکیورٹی پالیسی ہے یا جو کوئی خارجہ پالیسی ہے کسی بھی ملک کی، وہ عام طور پر بدلا نہیں کرتی۔ اگر الیکشن ہو بھی جائیں، کوئی اور سربراہ بن جائے جو ایکسپیکٹ نہ ہو، جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو ایک کنٹینیوٹی میں نہ چل رہا ہو معاملہ، تو کچھ بھی ڈفرینٹ بھی اگر ہو جاتا ہے ملک کی پالیٹکس میں، تو عام طور پر جو آپ کی خارجہ پالیسی ہے وہ سیم ہی رہتی ہے، اس میں بہت زیادہ فرق نہیں آتا۔ امریکہ کے بارے میں تو یہ بہت زیادہ کہا جاتا تھا، لیکن اس معاملے میں یہ مت بھی آپ کو بالکل غلط اس وقت نظر آتی ہے، کیونکہ جو بائیڈن کی پالیسی بالکل ایک ڈیفرنٹ پالیسی آپ کو نظر آتی ہے، اور دوسری طرف ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ بالکل ایک ڈیفرنٹ پالیسی کے ساتھ آ رہے ہیں اور دنیا کے ساتھ ڈیل کر رہے ہیں۔ تو بالکل 180 ڈگری کا ہمیں جو ایک چینج ہے وہ نظر آتا ہے امریکہ کی پالیسی میں۔ اس سے یہ بھی بات ثابت ہوتی ہے کہ ہر ملک کو اپنے طور پر فیصلے کرنے چاہیے اور اپنی انڈیپینڈنٹ پالیسی بنانی چاہیے، وہ اس سے لنکڈ نہیں ہونی چاہیے کہ اس وقت امریکہ کیا چاہ رہا ہے تو ہم وہ کام کر لیں، کیونکہ کل کو امریکہ کا اگر کوئی سربراہ بدلا جاتا ہے تو پھر آپ تو بیچ میں گڑ جائیں گے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ بڑے ممالک سے انفلوئنس ہو کر اپنی پالیسی نہ بنائیں، بلکہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ کے مفاد میں کیا ہے اور آپ اس کو کس طرح سے ڈیل کر سکتے ہیں۔ تو اس سے ایک یہ چیز بھی واضح ہوتی ہے۔ تیسری جو اس سے چیز پتہ چلتی ہے وہ یہ کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ ہیں وہ آمرانہ طرز حکومت کو پسند نہیں کر رہے، اور جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن کی بہت ساری ایسی پالیسیز تھی جس میں وہ آمریت کو کہیں نہ کہیں سپورٹ کر رہے تھے، اس چیز کو بالکل ڈس اون کر دیا ہے ٹرمپ نے۔ بلکہ انہوں نے اس گفتگو میں، جس ملاقات کا احوال میں نے بتایا، انہوں نے یہ تک کہا کہ جو اتنے بلین روپیز ہمارے جو ہیں آپ کو دے دیے، وہ جو بائیڈن کی ایک سٹوپڈ، انہوں نے کہا سٹوپڈ پریزیڈنٹ نے دیے، یعنی ایک سٹوپڈ پالیسی انہوں نے اس کو کہا۔ تو اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جو باقی ممالک میں بھی انکلوڈنگ پاکستان، اگر جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن موجودہ رجیم کو سپورٹ کر رہی تھی اور اس طرح کے طرز حکمرانی کو سپورٹ کر رہی تھی، تو اس بات کو پھر جمع خاطر رکھیے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اس چیز کے ساتھ کہیں پہ بھی کسی بھی ملک کے ساتھ نارمل تعلقات بحال شاید نہیں کریں گے جہاں پر آمرانہ طرز حکومت ہو، جہاں پر ڈیموکریسی نہ ہو، جہاں پر لوگوں کی جو ول ہے اس کے اگینسٹ بات کی جا رہی ہو۔ تو یہ بھی ایک پیغام جو ہے اس سے ہمیں ملتا ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک اور بات جو انڈورس ہوتی ہے وہ یہ کہ جو عمران خان صاحب کی اس وقت کی پالیسی تھی یوکرین اور رشیا وار کے حوالے سے،
वो मुल्क की मफाद में बेहतरीन पॉलिसी थी, वो दुरुस्त साबित हुई, क्योंकि इमरान खान साहब ने उस वक्त कैटेगोरिकली ये बात कही थी कि हमें इस वॉर में बिल्कुल न्यूट्रल रहना चाहिए, हमें किसी भी एक साइड का साथ नहीं देना चाहिए, ना हम यूक्रेन के खिलाफ जाएं, ना हम रशिया के खिलाफ जाएं, ना हम अमेरिका के खिलाफ जाएं, ना किसी की हिमायत करें। ये इनका आपस का मामला है, उन्होंने जैसे हल करना है वो करते फिरें, हमारे लिए ये है कि हम न्यूट्रल रहें। ये इमरान खान साहब की पॉलिसी थी। इत्तेफाक ये था कि जब इमरान खान साहब ने रशिया का विजिट किया, उसी रात यूक्रेन की तरफ से यूक्रेन के ऊपर जो है वो अटैक किया गया था रशिया की तरफ से, जिससे तासुर ये बनाया गया हमारी एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से भी और अदरवाइज भी सबकी तरफ से कि जैसे इमरान खान साहब जो है इस मामले पर रशिया के साथ खड़े हैं और अमेरिका और यूक्रेन के अगेंस्ट खड़े हैं। तो उस वक्त इमरान खान साहब ने ये बात कैटेगोरिकली कही कि हम किसी के भी साथ या अगेंस्ट नहीं हैं, बल्कि हम न्यूट्रल हैं इस मामले के ऊपर। और मेरा विजिट तो पहले से प्लान था, उसका यूक्रेन के ऊपर अटैक से कुछ लेना देना नहीं है। लेकिन बहरहाल जो एक परसेप्शन बिल्ड हुई उसकी बुनियाद के ऊपर अमेरिका का जो उस वक्त का एक रजीम था, जो बाइडन इंतजामिया थी, वो खासी इस बात पे खान साहब से खफा भी रही। उसके बाद जो अब सूरत हाल है उससे ये बात पता चलती है कि देखिए उस वक्त अमेरिका कहाँ खड़ा था, आज अमेरिका ने अपनी पोजीशन बदल ली है, तो हम इसका मतलब है फिर उस वक्त सही पोजीशन पे खड़े हुए थे। आज अमेरिका भी यही बात कर रहा है जो उस वक्त इमरान खान कर रहे थे। तो इससे ये बात पता चलती कि खान साहब ने जो अपनी पॉलिसी रखी थी कि हमें अपनी पाकिस्तान की पॉलिसी इस बात से इंडिपेंडेंट बनानी चाहिए कि अमेरिका क्या चाह रहा है या नहीं चाह रहा। भाई कल को अमेरिका अगर अपनी चाहत बदल ले और सोच ले कि नहीं वो फैसला गलत था, जैसे कि आज ट्रंप जो बाइडन इंतजामिया के उस फैसले को ऑन नहीं कर रहा, तो फिर इसका मतलब ये है कि आप तो अपना नुकसान कर बैठे उस चक्कर में कि उनके साथ अगर खड़े होते। तो ये सूरत हाल है। बहरहाल इस सारी जो मीटिंग के तासुरात थे उसके बाद काफ़ी डिस्कशन चल रही है कि जी अब अगली बारी जो है वो काफ़ी ऐसे मीम्स भी बन रही थी सोशल मीडिया पर कि अगली बारी जो है वो शहबाज शरीफ साहब की लगता है उनको भी ट्रंप बुलाने वाले हैं। और अब सोचिए कि अगर ट्रंप ने उनको बुला लिया तो फिर इनका क्या हाल होगा अगर वो इस तरीके से इनके ऊपर चढ़ाई कर दें। तो ये तो आगे से जवाब भी नहीं दे सकते जो इनकी हालत होती है। ये तो वो हाल है कि नॉर्मल कंडीशंस में पर्चियां पड़ रहे होते हैं दूसरे सरबराहान के सामने। तो अगर इस तरह उनका रवैया हो इतना डोमिनेटिंग किस्म का, तो ये तो बेचारे आगे से चूं नहीं कर सकेंगे। तो इस बात से भी तासुर मिल रहा है कि आने वाले दिनों में ट्रंप इंतजामिया का जो एक मूड है वो एग्रेसिव ही चल रहा है और वो इसी बात को आगे कंटिन्यू भी कर सकते हैं। इस पे पीटीआई के जो हामी लोग हैं वो बहुत मुतमईन और खुश भी हो रहे थे, बल्कि तो वो चाह रहे थे कि अब तो लगता है शहबाज शरीफ साहब को भेजना चाहिए इनके पास। दूसरी तरफ पीएमएलएन के लोगों ने भी इसके ऊपर एक नैरेटिव बनाने की कोशिश की कि देखिए जी ट्रंप तो इतना बदतमीज आदमी है, इसको तो तमीज ही नहीं है, ये तो सफारती ताल्लुकात का भी लिहाज नहीं करता। और दूसरा ये भी उन्होंने कहा कि देखें जी मियां साहब बड़े दलेर थे और उन्होंने बिल क्लिंटन की कॉल को रिजेक्ट करते हुए एटमी धमाके भी किए थे वगैरह वगैरह। तो जी वो तो उन्होंने इस तरह से भी इसका मंजन बेचने की कोशिश की है, लेकिन वो खास कुछ ज्यादा बिका नहीं, क्योंकि ये इनकी तमाम बातें ऑन रिकॉर्ड हैं कि हम तो बैगर्स हैं, बैगर्स आर नॉट चूजर्स। और फिर जी वेंटिलेटर लगे हुए हैं अमेरिका के, और जो ट्रंप के खिलाफ इन्होंने बातें की हैं सारी, वो सारी बातें भी ट्रंप जो है वो शायद इतनी जल्दी से इग्नोर ना कर सके। तो ये सारी सूरत हाल के बायस हम ये कह सकते हैं कि आने वाले दिनों में भी जो पाकिस्तान से मुतालिक, इस हुकूमत से मुतालिक, पाकिस्तान तो नहीं लेकिन इस हुकूमत से मुतालिक जो ट्रंप की पॉलिसी है वो काफ़ी मुश्किलात खड़ी कर सकती है इस हुकूमत के लिए, इस रजीम के लिए। तो ये एक अब आने वाले दिनों में देखा जाएगा कि क्या इसके असरात जो हैं पाकिस्तान के ऊपर किस तरह से होते हैं, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान में तो एक जमहूरी हुकूमत एग्जिस्ट कर नहीं रही है। अभी इकोनॉमिस्ट का इंटेलिजेंस इंडेक्स जो आया है उसके मुताबिक अथॉरिटेरियन रजीम जो परफॉर्म इस वक्त कर रहे हैं उसमें पाकिस्तान को कंसिडर किया गया है और पाकिस्तान की जमहूरियत के इंडेक्स में तनज़्ज़ुली हुई है। पाकिस्तान अब बांग्लादेश या साउथ कोरिया और बाकी दीगर ममालिक की लिस्ट में आन खड़ा हुआ है। और इसके बारे में जो टाइटल लिखा गया वो ये है कि वर्स्ट परफॉर्मिंग डेमोक्रेसीज। तो बेसिकली जो जहां पे जमहूरियत बिल्कुल खत्म शुद है तकरीबन, उन ममालिक में पाकिस्तान का शुमार जो है वो होने लगा है। और ये हम नहीं कह रहे, ये इकोनॉमिस्ट के जो इंटेलिजेंस इंडेक्स है उसके मुताबिक पाकिस्तान की ये रेटिंग आई है जमहूरियत में।
تو جب یہ سچویشن ہو تو پھر آپ اندازہ، اور کیوں نہ آئے، مطلب یہاں پہ یہ ہم عام طور پہ پہلے بات کیا کرتے تھے کہ ویسٹ کے بھی دو معیارات ہیں، ویسٹ بھی زیادتی کرتا ہے بالکل کرتا ہے، میں اس سے کوئی انکار نہیں کر رہی، لیکن انفارچونیٹلی یہ جو معاملات ہیں اس میں تو وہ ٹھیک ہی بات کر رہے ہیں، کیونکہ اس وقت جو ہمارے ملک کے حالات ہیں اس میں ڈیموکریسی والی کوئی بات ہی نہیں ہے، نہ ہماری عدلیہ آزاد ہے، نہ ہمارا الیکشن فیئر ہوا ہے، نہ ہمارا میڈیا آزاد ہے، اور جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہیں وہ اس وقت بدتر ہیں، تمام جو ریاستی ادارے ہیں وہ یرغمال بنے ہوئے، تو ایسی صورتحال میں ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جی ہماری ڈیموکریسی بڑی اچھی ہے، انہوں نے ہمارے ساتھ بڑی زیادتی کی ہے؟ تو یہ اس وقت جو ہے اب دنیا کو پتہ چل رہا ہے، اور ظاہر ہے دنیا اسی حوالے سے ہمیں ٹریٹ بھی کرے گی، جو ہم اپنے ساتھ خود کر رہے ہیں تو وہ بھی ہمارے ساتھ پھر اسی حساب سے ٹریٹ کریں گے۔ آخر میں ایک تھوڑی سی بات اس حوالے سے ضرور میں کرنا چاہتی ہوں کہ رینجرز اہلکار جو 26 نومبر کو شہید ہوئے تھے، یہ ایک واقعہ تھا جو کہ سی سی ٹی وی فوٹیج میں بھی بعد میں نظر آ گیا تھا کہ انفارچونیٹلی یہ رینجرز اہلکار جو تھے ایک بڑی گاڑی کے نیچے کچل کر شہید ہوئے تھے، اور یہ گاڑی چلانے والا ملزم بعد میں پکڑ لیا گیا تھا۔ یہ الگ بات ہے کہ اس کا جو مقدمہ ہے قتل کا وہ بھی عمران خان اور باقی پی ٹی آئی کے لوگوں کے اوپر ڈال دیا گیا ہے، لیکن ویسے جو اس کا ملزم تھا، نامزد ملزم تھا، ہاشم عباسی ان کا نام ہے، اور یہ جو ہاشم عباسی ان کو پکڑ بھی لیا گیا تھا، بعد میں 3 مہینے سے یہ جیل میں تھے، اب ان کی ضمانت بھی منظور ہو گئی ہے۔ تو آج کے روز ان کی جب ضمانت منظور ہوئی ہے، جج ذوالقرنین ابو الحسنات نے ان کی ضمانت منظور کی ہے، تو اس کے بعد ہم یہ سوچنے پہ مجبور ہیں کہ جو بندہ 6 اہلکار شہید کر دے اس کو تو 3 مہینے کے بعد ضمانت مل جائے، تو پھر کیوں ہم یہ نہ پوچھیں کہ ڈاکٹر یاسمین راشد نے آخر کتنے کے فوجی مار دیے ہیں کہ آپ ان کو 2 سال ہونے کو ہیں، ابھی تک ضمانت تک نہیں دے رہے، کیس سے بری کرنا تو دور کی بات ہے نا، ضمانت تک نہیں دی جا رہی۔ شاہ محمود قریشی نے کتنے فوجی مارے ہیں، یا کتنے کے کوئی انہوں نے جا کے بم چلا دیے تھے کہ ان کی ضمانت نہیں ہو رہی 9 مئی کے مقدمات میں، جبکہ 9 مئی والے دن وہ پنجاب میں موجود بھی نہیں تھے، جن جن شہروں پر ان کے اندر مقدمات جو ہیں وہ بنائے گئے ہیں، وہ ویسے ہی اس وقت سندھ میں تھے۔ تو کیا وجہ ہے کہ عمر سرفراز چیمہ ہوں، یا شاہ محمود قریشی صاحب ہوں، ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہوں، محمود الرشید صاحب ہوں، اعجاز چودھری صاحب ہوں، ان سب کو ضمانت نہیں مل رہی، لیکن جس نے 6 بندے کچل کر گاڑی کے نیچے شہید کر دیے رینجرز کے، اس بندے کو 3 مہینے کے بعد ضمانت مل گئی۔ اس بندے کا تو ٹرائل فوجی کورٹ میں نہیں ہوا، لیکن ان کے جو ٹرائلز ہیں، جو پی ٹی آئی کے کارکن اور رہنما تھے، ان کے ٹرائلز فوجی کورٹ میں ہوئے، کیونکہ جی انہوں نے جناح ہاؤس کے اوپر حملے کر دیے، کیونکہ انہوں نے جو سیمنٹ کی دیواریں ہیں ان کو ڈنڈے مار دیے، کیونکہ انہوں نے کپڑے کے بنے یونیفارم کو لہرا دیا، کیونکہ انہوں نے مجسمے توڑ دیے، تو ان کے ٹرائل ملٹری کورٹ میں ہوں گے۔ لیکن جس نے جیتے جاگتے 6 اہلکار گاڑی کے نیچے کچل دیے، اس کو عام انسداد دہشت گردی کی عدالت سے ہی آپ ٹرائل کروائیں گے اور بعد میں ضمانت بھی دے دیں گے۔ اس کے اوپر اتنا غصہ نہیں ہے کہ جس نے 6 آپ کے فوجی شہید کر دیے، لیکن ان کے اوپر غصہ ہے کیونکہ وہ ایک سیاسی جماعت کے رہنما ہیں، سیاسی جماعت کے کارکن ہیں، ان پر غصہ ہے، ان کو نہ ضمانتیں ملیں گی، نہ ان کے ٹرائل آگے چلیں گے، ان کے فوجی عدالتوں کے اندر مقدمات بھی چلیں گے، وہاں سے 10 سال کی سزائیں بھی ان کو سنا دی جائیں گی، چاہے ان کے اوپر کچھ پروف ہو یا نہ ہو، کوئی آئین اور قانون کے مطابق ٹرائل ہو یا نہ ہو، لیکن ان کے ساتھ یہ سب ہوگا کیونکہ عمران خان پسند نہیں ہے، اور وہ سب عمران خان کے ساتھ ہیں۔ اگر یہ سب بھی عمران خان کو چھوڑ دیں تو پھر ان سے بھی کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، مسئلہ ان کا بھی نہیں ہے، مسئلہ عمران خان کا ہے۔ چونکہ عمران خان پسند نہیں ہے تو لہٰذا اس کے ساتھ جو بھی کھڑا ہے اس کو بھی ہر طرح کے ظلم اور جبر کا نشانہ بنایا جائے گا، لیکن اگر اس کو آپ چھوڑ دیں تو پھر آپ کے ساتھ بھی نرمی اختیار کی جا سکتی ہے۔ پھر اندلیب عباس کو تو کیس سے بری کیا جا سکتا ہے، لیکن خدیجہ شاہ جو ہیں وہ آج بھی جا کے جیل ٹرائل بھگت رہی ہوں گی، جبکہ دونوں ایک ہی گاڑی میں موجود تھی ایک ہی دن کے وقت۔ تو یہ آپ کے ٹرائلز کی حقیقت ہے، اور یہ حیثیت ہے آپ کے عدالتی نظام کی کہ جہاں پر کوئی 6 بندے مار دے تو وہ 3 مہینے میں ضمانت لے سکتا ہے، لیکن جس کو آپ نے رگڑا لگانا ہو پھر اس کو آپ اس طرح سے رگڑا لگاتے ہیں کہ بغیر قصور کے، بغیر چالان کے بھی آپ مقدمات چلا کے دکھاتے ہیں اور ان کو جیلوں میں بند بھی رکھتے ہیں۔ حالانکہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہوں یا اعجاز چودھری صاحب ہوں، ان کی تو میڈیکل گراؤنڈز پر ہی آپ کو ضمانت دے دینی چاہیے، کیونکہ وہ لوگ بیمار ہیں، آپ میڈیکل گراؤنڈز پر ان کی ضمانت دے دیتے ہیں۔ لیکن آپ دیکھیے
اور بار بار آواز اٹھائی جاتی ہے، اس کے اوپر بات ہوتی ہے، اس کے باوجود بھی ان کو ضمانتیں نہیں دی جاتی. تو اسی سے پتہ چلتا ہے کہ یہ سب اور سب صرف اور صرف انتقامی سیاسی کارروائی ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں. اور اس کا فی الحال نظر یہی آتا ہے کہ یہ ابھی کچھ عرصہ جاری بھی رہے گا. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے.